तुम्हें अपना जिगर गोशा चाहिए ना, वो तुम्हें मिल जाएगा, लेकिन इसके बदले मेरी सिर्फ एक ही शर्त है। वो सिसकियां भरते हुए इल्तिजा भरी नजरों से ऐसे देखने लगी। अपनी जिद की एक रात, बस एक रात मुझे सौंप दो। आज की शब तुम्हें मेरे पास आना होगा। खान वाला में मेरे कमरे में मेरी सेज पे बिल्कुल नई नवीली दुल्हन की माने खुद को मेरे हवाले करोगी। इसकी ये बेहुदा बात सुनते ही मरियम का दिल चाहा कि रिश्ते का लिहाज बिलाए ताक रख के इसके मुंह पे एक भरपूर तमाचा जड़ दे कि कोई शक इस कदर बस सोच का हमल कैसे हो सकता है। मगर अपने मासूम बच्चे का ख्याल आते इसके बढ़ते कदम रुक गए। 2 रोज बाद काजी वक्त ने अपना हतमी फैसला जारी कर देना था और वो हुक्म सामने खड़े बासर शक के हक में होना तय पाया था। तमाम मामला तय पा चुके थे, मगर ये अचानक सामने वाला सौदा मरियम के लिए निजात की कोई नई राह खोल रहा था, या वो कोई नई चाल चल रहा था। वो उसकी नीयत भापने से कासी थी, मगर वो हारिस के बगैर सांस लेने का तस्वर भी नहीं कर सकती थी। इस बासर शख्स ने सुलगती हुई सिगरेट का एक गहरा कश लिया और धुआं फिजा में बिखेरते हुए अपनी गहरी सी नजर इस हसीन औरत पर जमा दी। अच्छी तरह सोच लो, ये मौका सिर्फ 5 मिनट के लिए, इसके बाद ये मोहलत हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी और तुम हारिस को हमेशा के लिए खो दोगी। क्योंकि जैसे ही वो अपने बाप के पास आएगा, हाँ, हम ये मुल्क छोड़कर दरियाए गैर चले जाएंगे और तुम उम्र भर के लिए इसकी शक्ल देखने को भी तरस जाओगी। मुझे मंजूर है। इसने एकदम हामी भर ली। शहरोज खान ने इसे गहरी और पुरस्कार नजरों से देखा। याद रखना, मेरी शिद्दतें पहले से कहीं ज्यादा हो सकती हैं। मैं ना तो कोई नरमी बरतूंगा और ना ही कोई रियायत दूंगा। मुझे आपसे किसी रियायत की उम्मीद भी नहीं है। बस आप अपना अहद पूरा करें, इसके बाद आप हमारी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाइएगा। वो उसके करीब आते ही दो टोक अंदाज में बोली थी। शहरज ने गुस्सैली नजरों से इसे देखा। ऐसा ही होगा। एक इकरारनामा इसकी तरफ बढ़ाया, जैसे पढ़ते ही मरियम ने इसी लम्हे अपना दस्तखत कर दी, जैसे इसके कांपते हुए हाथ शहरोज खान की नजरों से छुपे न रह सके। तो सामीन में मीर शहरोज खान जीता हुआ मुकदमा हार गए। जी हाँ, कल तक कानून जिस अमीर शहरोज खान के हक में हतमी फैसला सुनाने वाला था, अचानक बाजी पलट गई और बच्चा बाप के बजाय माँ के आगोश में दे दिया गया। आए इस बारे में मीर साहब का मौकफ जानते हैं। जनाब, आपका रखते जिगर आपसे जुदा हो गया। दारुल अदल ने आपके हुक्म का नामा जारी कर दिया। इस बारे में आपका क्या कहना है? नामा निगार के सवाल पे इसने अपने थिया चश्मे के पीछे छुपी आंखों में गैज़ और गज़ब समेट लिया। मीर हारिस खान मीर शहरवश खान का खून है। इससे इसके बाप को कोई माई का लाल भी अलग नहीं कर सकता। वो आदमी लहजे में कहता, वो अपनी सवारी में जा बैठा। इसका वफादार करिंदा मुबशिर इसके हमरा था। मेरी बेटी की हिफाजत के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जाए। जी हजूर। वो सर तस्लीम करता हुआ पीछे हटा। गाड़ी के पिछली निश्त पर बैठे हुए मरियम को इसके अहले खाना के हमरा बाहर आते ही देख सकता था। हारिस माँ की गोद में पुरसकून था और मरियम ने इसे अपने सीने में भेज रखा था। मरियम के चेहरे पर फलाह और मुसरत के वाज़ा असरात नुमाया थे। शहरस का लब सख्ती से भेज गए। साफिया का रुख अब मरियम की जानिब था। खातून बराह करम, 2 मिनट इनायत कीजिए। आपने बिला आखिर इतनी कोशिशों के बाद अपने जिगर गोशे को पा लिया। आप एक इतने बड़े जागीरदार और नामवर ताजिर को मात दे दिया। आपको क्या महसूस हो रहा? बेख्तियार मरियम की नजरें शहरोज की गाड़ी की तरफ उठी। वो जानती थी कि वो इसी शीशे के पीछे मौजूद है और इसकी नजरें उसी पे जमी है। कुछ लम्हे खामोशी के बाद, अब मुझे इस बारे में कुछ नहीं कहना। वो अपने बच्चों का थामे अपने वालदा और बहन के साथ आगे बढ़ गए, जबकि इसके मामू फारूक साहब, उनका बेटा फहद फारूक भी इनके साथ चल रहे थे। फहद को वहां देखकर शहरोज का गुस्सा सातवें आसमान पे पहुंच गया। फहद, ब्राय करम, हम चले जाएंगे, आप लोग दूसरी गाड़ी में चले जाएं। अचानक मरियम ने रुक कर फहद को अपने साथ आने से मना कर दिया। लेकिन मरियम, आप लोगों का इस वक्त अकेले जाना खतरे से खाली नहीं है। वो फिक्रमंद हुआ। मरियम की नजर एक बार फिर शाहरुख खान की गाड़ी की तरफ उठी। नहीं, कोई जरूरत नहीं, मेहरबानी करके हमें इजाजत दें। वो इसे रुकने का इशारा करती हुई अपनी बहन और माँ के साथ गाड़ी में सवार हुई और सारवान ने गाड़ी के आगे बढ़ा दी। फहद, फारूक और फारूक साहब वहीं पीछे रह गए, जबकि इस घड़ी शहरोज खान के चेहरे पे जो सुकून और इत्मीनान था, अगर कोई देख लेता था तो दंग रह जाता। इसके रवाना होते शहरोज की गाड़ी भी आगे बढ़ गई। हारिस सो गया सर जी? साजिदा बेगम ने पास आते हुए दरियाफ्त किया। जी, अभी अभी आंख लगी है, इसकी धीमे लहजे में बताया गया। इस बच्चे में तो मरियम की जान बसती थी। रोता रहा होगा। बाप के साथ सोने की आदत जो पड़ चुकी थी, वो हारिस के बालों में हाथ फेरते हुए उदास हो गई। आदतें बदल भी जाती हैं मरियम, अभी भी वक्त है। देखो, अच्छी तरह सोच लो। हो सकता है नम ने जो कुछ कहा है वो सब अम्मी ब्राय करम, इनकी इस तरफदारी मत कीजिए। वो किस किस्म के इंसान है मैं अच्छी तरह जान चुकी हूँ। बस इस गुफ्तगू को यहीं खत्म कर दे। दीवार पर लगी घड़ी ने जब रात के 12 बजाए तो मरियम का दिल बुरी तरह धड़का। यही वक्त तो सबसे कठिन था। अम्मी, आप हारिस के पास हो जाइए, मुझे निकलना होगा। वो अपनी जगह सोटी। साजिदा बेगम ने लम भेजे हैं। इन्हें अपनी बेटी का ये फैसला किसी सूरत हजम नहीं हो रहा था। वो तैयार होकर खुद को एक बड़ी सी चादर में लिपटती हुई बाहर निकली। तो ठीक है, उसी वक्त एक गाड़ी वहां करो कि मरियम इस गाड़ी में सवार हो गई। दूर खिड़की के पास खड़ी ईमन ने अपनी बहन को इस गाड़ी में बैठकर जाते देखा और एक अजीब सी उलझन का शिकार हो गई। जबकि मरियम को इस
سردی کے موسم میں بھی پسینے آ رہے تھے۔ ایک پل جی چاہا کہ وہ واپس پلٹ جائے اور اپنے بچے کو لے کر کہیں دور چلی جائے، پر وہ جانتی تھی کہ وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائے وہ اسے ڈھونڈ نکالے گا۔ بھلے ہی وہ اب اس کے خان والا میں مقیم نہیں تھی، لیکن اس کی 24 گھنٹے مریم پر نظر تھی۔ اس کا دل بہت بری طرح گھبرا رہا تھا۔ اس نے علیحدگی کا دعویٰ بھی دائر کر رکھا تھا، لیکن وہ معاملہ آگے بڑھ ہی نہیں رہا تھا۔ کوئی بھی قانون اس کا مقدمہ لڑنے کو تیار نہیں تھا۔ گاڑی خان والا کے حدود میں داخل ہو چکی تھی۔ مریم کا دم گھٹنے لگا۔ 2 دن قبل ہی تو یہ سب طے ہوا تھا، پھر اب وہ کیسے اپنے قدم پیچھے ہٹا سکتی تھی؟ گاڑی رک چکی تھی۔ اس نے ایک گہرا سانس لیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، جنہیں جلدی سے صاف کرتے ہوئے وہ نیچے اتری۔ اب اس کا رخ شہروز خان کے خوابگاہ کی جانب تھا۔ وہ جیسے ہی اندر داخل ہوئی، گپ اندھیرے نے اس کا استقبال کیا۔ اس کا دل زور سے دھڑکا۔ کتنی ہی مرتبہ وہ اس شک کی قربت سہ چکی تھی، اور ہر بار ہی وہ ایک نئی حقانہ انداز سے اس پر برستا۔ اس شک کے مزاج کو جھیلنا کبھی بھی آسان نہیں تھا۔ یہ انسان ہر معاملے میں انتہا پسند اور جنونی تھا، چاہے وہ محبت ہو یا نفرت۔ میرے گھر میں خوش آمدید، میری محترم اہلیہ۔ وہ سامنے ہی اندھیرے سے نکل کر اس کے قریب آیا۔ مریم کی تو سانسیں ہی رک گئی۔ ہاتھ بڑھا کر اس نے پیچھے سے کمرے کا دروازہ بند کیا اور اگلے ہی پل اسی وجود پہ لپٹی چادر کو اتار کے ایک طرف پھینک دیا۔ انگلی کی ایک ہی چٹکی بجاتے ہی تیز روشنیاں مچل اٹھی۔ ان روشنیوں میں مریم کا گلابی پہناؤ اس کے حسن کو مزید نکھار رہا تھا۔ وہ اس کی بھیجی ہوئی پوشاک پہن کے آئی تھی، بنا کسی زیور کے، اور سادگی سے بھرپور چہرے کے ساتھ وہ بے انتہا حسین لگ رہی تھی، پر شہرز کو تو ہر روپ میں ہی سحر انگیز لگتی تھی۔ میری شکری کی ہاتھ وہ اس کے ذرا قریب جھکا، اس کے رخسار پر اپنے لب رکھ دیے۔ مریم کا پورا وجود کانپنے لگا۔ اس کے نکاح میں تھی، وہ اب بھی اس کا شوہر تھا، اس پر پورا حق رکھتا تھا، لیکن ان سب باتوں کے باوجود وہ دل کہاں سے لاتی جو اس کے قربت کے لمحوں میں پرسکون ہوتا؟ یہ سکون تو غارت ہو چکا تھا، اور وہ اسے غارت کرنے والا خود شہروز خان تھا، جو ایک گھناؤنے معاملے میں ملوث پایا گیا تھا۔ تو کیا کہا تھا تم نے کہ مجھ جیسے گناہگار شخص کے ساتھ تم ایک پل نہیں رہو گی؟ وہ اس کی گرد چکر لگاتا ہوا انتہائی اسرار انداز میں بول رہا تھا۔ مریم کی پلکیں جھکی ہوئی تھی۔ مجھ جیسے انسان کے ساتھ رہنے سے بہتر تم مر جانا پسند کرو گی۔ کیا خیال ہے آج کی رات اس خان کے ساتھ گزارنے کے بعد کل تمہاری موت کی خبر کا انتظار کروں؟ اس کے لیے ان تلخ اور تیکھے الفاظ پر مریم کا دل خون کے آنسو رویا۔ وہ کیسے اس کے لیے موت کا لفظ استعمال کر سکتا تھا، جو کبھی اس کے جینے کی دعائیں کرتا تھا؟ مجھے اس طرح مت دیکھو، میں اب پہلے والا شہرخ خان نہیں رہا، اور ہاں، یہ آنسو تو میرے سامنے بالکل مت مانا۔ اس کی آنکھوں میں تیرتے آنسو کو دیکھ کر وہ انگلی اٹھا کر تنبیہ کر کے بولا، تو اس نے اپنے آنسو پلکوں کے حصار میں ہی روک لیا اور سختی سے مٹھیاں بھیج لی۔ اپنا یہ پہناوا اتار دو، اگلا حکم دیتا ہوا پیچھے ہٹا، سامنے بچھے ہوئے خوبصورت سے بستر پہ جا بیٹھا اور اسے سر سے پاؤں تک دیکھنے لگا۔ وہ خوبی واقف تھا کہ اس کی بیوی بے حد شرم و حیا کی مالک ہے۔ کبھی قربت کے لمحوں میں بھی وہ ہلکی سی روشنی بھی برداشت نہیں کرتی تھی، اور اگر کبھی شہروز کا بہت جی چاہتا تو وہ بالکل مدھم سی روشنی کرتا تھا۔ وہ ہمیشہ مریم کی خواہش کا احترام کیا کرتا تھا، پر آج کیسے وہ اس پر حکم چلا رہا تھا اور اتنی تیز روشنی میں ایسا کرنے کو کہہ رہا تھا؟ مریم نے تیز روشنی کی جانب دیکھا اور پھر سامنے لگے بڑے آئینوں کی طرف، جن میں ان دونوں کا عکس واضح دکھائی دے رہا تھا۔ کیا ہوا؟ رک کیوں گئی ہو؟ جو کہا ہے وہ کرو۔ پھر وہ سگریٹ سلگایا گیا۔ مہربانی کر کے یہ مت کہو میری شہروز خان، وہ اس کی بات کاٹ گیا، تم اپنے سارے حقوق کھو چکی ہو۔ اب ہماری بھی صرف آج کی رات کا رشتہ ہے، اس کے بعد ہمارے راستے جدا ہیں۔ وہ بے حس اور سنگ دل بن کے اس کے پیروں تلے سے زمین کھینچ رہا تھا۔ وہ اپنے رخسار پہ آئے آنسو کو تیزی سے صاف کرتی ہوئے اپنے سفید گال سرخ کر گئی تھی، اور ایک دم اپنی آنکھیں بند کر کے اپنی پوشاک کو اتارنے لگی، اور لباس کی زمین بوس ہوتے ہی روشنیاں مدھم ہو گئی۔ یہ مریم نہ جان سکی، کیونکہ وہ اپنی آنکھیں سختی سے میچے ہوئے تھر تھر آ رہی تھی۔ اگلے ہی لمحے سے اپنی سانسوں کے انتہائی قریب اس ستمگر کی گرم سانسوں کی تپش محسوس ہوئی۔ کمر پہ رینگتا ہوا اس کا مضبوط ہاتھ اب اس پر اپنا حق جتا رہا تھا۔ اسے اپنی طرف کھینچتے ہوئے اسے اپنی سینے سے لگایا گیا۔ مریم کی سانسیں رک گئیں۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ پہلی بار اس انسان کے قریب آ رہی ہے، جبکہ اس شخص نے اس کے وجود کے ہر گوشے کو اپنے لمس سے مہکا دیا۔ دھیرے سے اس کے کان کے پاس اپنے لب رکھے تو وہ اسے سے گھٹی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں برتاؤ کر رہی ہو جیسے میں تمہیں پہلی بار چھو رہا ہوں؟ اس کی بات تو مریم نے آنکھیں کھولی تو نیم اندھیرا دیکھ کر اس کے دل کو تھوڑی تسلی ہوئی کہ کسی اور کی سیج گرم کر کے میری پیاس پہلی بار ہی آ رہی ہے نا آپ۔ اس کی اس تیکھی بات پہ شہروز کا دماغ گھوم گیا، لیکن وہ پھر خود پر قابو پا گیا اور کمر سے اتنی سختی سے جکڑا کہ مریم نے تکلیف کے باعث اس کے بازو پر اپنے ہاتھ جما دیے۔ پھر تو تمہاری یہ حالت واقعی مزید بگڑنے والی میری جان، آپ مجھے مار ہی دے تو بہتر ہے، اس اذیت سے موت کہیں اچھی ہے۔ شہروز، وہ اپنے آنسو ضبط کرتے ہوئے بولی، آج کی رات کے بعد تم خود موت مانگو گی۔ وہ اسے جھٹکے سے اپنی طرف موڑتا ہوا مزید اپنے حصار میں لینے لگا۔ تمہیں معلوم ہے اس زویا میں وہ کشش اور مزہ کہاں جو تمہارے میں ہے؟ مریم، جو اپنے آپ کو اتنی مشکل سے اس شک کے حوالے کرنے پر راضی ہوئی تھی، اس کی یہ گھٹیا بات سنتے ہی اس کے اندر آگ سی بھڑک اٹھی۔ نشے میں دھت وہ میرے انتہائی قریب تھے،
मैं इसके पास हम दोनों इस कदर नज़दीक थे कि एक दूसरे के वजूद में समा गए। बकवास बंद करें अपनी। वो एकदम इस खुद को इससे छुड़ाती हुई पीछे हटी। इससे ये कैसे बर्दाश्त होता है कि ये शख्स खुद को किसी और औरत के साथ जोड़े? क्या हुआ जिस छोटी हकीकत का इतने दिनों से तुम ढिंढोरा पीट रही हो? मैंने इसी को ज़ुबान दी है तो तुम्हें इतनी आग क्यों लगी है मेरे साथ ऐसी गलीज़ बातें करने के लिए? आपने मुझे यहाँ बुलाया है? वो गुस्से में अपनी हालत तक भूल गई थी। नहीं मेरी जान, बातें करने के लिए तो दिन का उजाला होता है, रातें तो मोहब्बत के लिए होती है ना। तो अब कोई बात नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत। वो इसे दोबारा अपने साथ लगाता हुआ धीमी सरगोशी में कहता हुआ इसके नरम और नाजुक गर्दन में अपना मुंह छुपा गया। मरियम ने एक गहरी आह भर ली। वो उसके दिल के टुकड़े टुकड़े करके अब इसके वजूद को बिखेरने वाला था। अब ये रोना धोना बंद करो। अभी तो मैंने ऐसा कोई काम ही नहीं किया जिस पर तुम आंसू बहाओ। अभी रोने का भरपूर मौका फराहम करूंगा, फिर जी भर के रोना। वो इसे कलाई से थामता हुआ बिस्तर पे गिरा गया। मरीम ने चादर को मुट्ठियों में सख्ती से दबोच लिया। गुजरती रात के साथ वो अपना गुस्सा और अपनी शिद्दतें इस पे निछावर करता जा रहा था। इसकी दबी दबी सिसकियां शहर को मजीद उकसा रही थी। यकीनन आज की रात के बाद वो दोबारा कभी इसके पास न आती, और यही तय पाया था। इसके शौहर ने इसकी औलाद को इसके हवाले करने का जो वादा किया था, वो चाहकर भी अब इससे मुकर नहीं सकता था। क्या बेहूदगी है ये! क्यों बुलाया है मुझे यहाँ? वो भी रात के इस पहर। शाहज़ैन खान ने माथे पे बल डाले ऐमन को देखा, जिसने इसे एक वीरान और सुनसान जगह पर बुलाया था, वो भी रात के आखिरी हिस्से में। बेहूदगी तो आपके बड़े भाई साहब ने फैला रखी है। शर्म हया तो इन्हें छू कर भी नहीं गुजरती। अपनी ज़ुबान को लगाम दो वरना इबरत का निशान बना दूंगा। वो गुस्सीले अंदाज में इसकी जानिब बढ़ा तो वो दो कदम सहम के पीछे हटी। आप यूँ डरा धमका कर मुझे खामोश नहीं करवा सकते। आपके भाई साहब इस वक्त कहाँ हैं मालूम है आपको? वो सीधे असल मौजू पर आए। वो जहाँ भी हो, तुम्हें इससे क्या तकलीफ? इसकी बात में एमन को शदीद गुस्सा आया। मुझे तकलीफ नहीं होगी तो किसे होगी? क्योंकि आपके भाई की वजह से मेरी बहन तकलीफ झेल रही है। वो इतनी घटिया चालें चलेंगे, मुझे अफसोस हो रहा है। इसमें मैंने पहले भी कहा था और अब फिर कह रहा हूँ, अपनी जबान पर मेरे भाई का नाम मत लाना, समझी तुम? वो उसे गुस्से से झंझोड़ने लगा। छोड़े मुझे, ये वहशीपन मत दिखाया करे। जब मैं जबान से बात कर रही हूँ तो अपने हाथों को काबू में रखें। ईमन दांत पिसते हुए बिलबिला उठी। तभी एक गाड़ी वहां आकर रुकी। ओए इस लड़की को छोड़ दो। इस गाड़ी में से एक औबाज शख्स बाहर निकला और शाहजैन को ललकारा। शाहजैन ने गजबनाक निगाहों से इस शख्स को देखा। सुना नहीं तुमने? छोड़ो इस लड़की को और अपना रास्ता नापो। शाहजैन ने दांत पिसते हुए कहा। तो इसके साथ मौजूद दूसरा शख्स भी बाहर निकला है। बराह करम शाहजैन चले यहाँ से। इनकी लड़ाई के डर से एमन ने शाहजैन के बाजू को थाम लिया। इसने सख्ती से आंखें बंद करके खुद पे काबू पाया। ओए आंखें किसे दिखाता है? इस शख्स ने करीब आते शाहजैन को धक्का दिया, जिस पर एमन ने सहम कर उसे देखा। अभी इसे अपना फैसला गलत मालूम हो रहा था। ऐसे गुस्से के आलम में शाहजैन को इस वक्त यहाँ पे क्यों बुलाया? तेरी तो। इस शख्स ने हाथ उठाया तो शाहजैन ने इसकी कलाई हवा में ही रोक लिया और अगले ही लम्हे जोरदार लात रसीद करते हुए इसे दूर दे मारा। इस सुनसान जगह पर इसके गिरने की आवाज काफी देर तक गूंजती रही। पहले शख्स के साथ मौजूद दूसरे कारिंदे भी बाहर नजर आए। इसके कदम वहीं जम गए। शाहजैन ने सिर्फ दो कदम ही आगे बढ़ाया तो दूसरा शख्स भी पीछे हट गया। इस तंदुरुस्त इंसान के साथ वो पंगा नहीं ले सकता था। अपनी कमजोर जाने के साथ वो कुछ ही लम्हों में वहां से तुम दबाकर भाग खड़े हुए हैं। शाहज़ैन माथे पे बल डाले मन की जानिब बोला, ये पहली और आखिरी मर्तबा था। चलो अब तुम्हें घर छोड़ रहा हूँ। आइंदा रात के इस वक्त अगर मुझे बुलाया या रात के इस तरह तुम घर से बाहर निकली तो टांगे तोड़ के बिस्तर पर डाल दूंगा। और यकीन मानो मुझे इस बात पर जरा बराबर भी अफसोस नहीं होगा। इसने गुस्से से इसका बाजू जकड़ा और गाले किए पीछे से पटक दिया। दोनों भाई ही गुस्से के मामले में एक से बढ़कर एक थे। और मरियम और एमन की किस्मत देखो, इनके दोनों के नसीब में यही गौसीले खान लिखे गए थे। मरियम और एमन दोनों एक दूसरे में जान बसती थी। दोनों सगी बहनें नहीं थी, लेकिन फिर भी एक दूसरे से सगी बहनों से बढ़कर मोहब्बत करती थी। एमन के वालिद का एक सड़क हादसे में इंतकाल हो गया था, तो साजिदा बेगम जो इनकी खाला थी, इन्होंने एमन को भी अपने पास रख लिया। इनके शौहर के एक पुराने दोस्त थे वहाब खान, और इन्हीं के दो बेटे थे, शहरोज खान और शाहजेन खान। इन दोनों भाइयों की भी आपस में कम ही बनती थी। दोनों ही बेहद गुस्सीले और मिजाज के मालिक थे। शहरोज के इदारा बनने और उसके सालगिरह के मौके पे एक बड़ा जश्न मनाने के लिए वहाब खान ने एक बहुत बड़ी महफिल मुनक्किद की थी। इस तकरीब में असदुल्ला बेग भी अपने अहल खाना के साथ शरीक हुए थे, और वहीं शहरोज को वो शर्मीली और हयादार सी मरियम भाग गई। इसने अपने वालिद से साफ लफ्जों में कह दिया कि वो उसी से शादी करना चाहता है। वालिद तो फौरन राजी हो गए, लेकिन माँ यानी सादिया बेगम ना मानी। वो एक दरमियाने तबके की लड़की को अपने खानदान की बहू कैसे बना लेती? पर बेटे की जिद के आगे इन्हें हार माननी पड़ी, और 19 साल मरियम 27 साल शहरों के निकाह में दे दी गई। पहली रात से ही वो अपने पलकों पर बिठा कर रखता, इसके सारे नाज नखरे उठाता। घर दोनों ही अपनी अजवाजी जिंदगी में बेहद खुश थे। मरियम की उम्र काफी कम थी, और शादी के पहले ही साल अल्लाह ने इसे औलाद की नेमत से नवाज दिया। शाहजैन इन दोनों अमेरिका में था। वो भाई की शादी में भी शरीक न हो सका, लेकिन हारिस की पैदाइश पे वो पाकिस्तान वापस आ गया था।
اس ایک سال میں صاحبہ بیگم کا رویہ مریم کے ساتھ سرد ہی رہا، لیکن جب شہروز اس کے ساتھ مخلص تھا تو وہ کیوں پرواہ کرتی۔ شاہزین اپنے ننھے سے بھتیجے کو دیکھ کر کھل کر مسکرایا تھا، اور پہلی بار اس کے چہرے پہ ایسی مسکراہٹ سجی تھی جسے ایمن نے بھی غور سے دیکھا تھا۔ حارث کا نام بھی شاہزین نے نہیں رکھا تھا، وہ ماں باپ سے زیادہ شاہزین کا لاڈلا بن گیا تھا، اور شاہزین اس کے نخرے اٹھاتا تھا، کسی اور کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دیتا تھا، یہاں تک کہ ایمن اور اس کی اکثر اس بات پہ تکرار بھی ہو جاتی تھی۔ وہ شاہزین سے 7 سال چھوٹی تھی، اور شاہزین کا مقابلہ وہ لفظوں سے تو کر ہی لیتی تھی، لیکن جب وہ اپنی کثرتی باڈی کے ساتھ اس کے سامنے تن کے کھڑا ہو جاتا تو مجبوراً ایمن کو پیچھے ہٹنا پڑتا۔ وقت کو کچھ اور آگے سے گزرا تو اسد اللہ بیگ کو اچانک دل کا دورہ پڑا۔ ان کے دوست وہاب خان ان کے پاس اسپتال پہنچے تو وہ ان کے آگے ہاتھ جوڑ گئے کہ میرے بعد میری بچی ایمن کا کیا ہوگا، اس کو بھی اپنے گھر کی بہو بنا لو۔ اور پھر اسد اللہ بیگ کی آخری خواہش پر ایمن اور شاہزین کا نکاح پڑھا دیا گیا۔ اس دن صاحبہ بیگم کا تو واقعی دماغ گھوم گیا، کیونکہ وہ اپنی بہن کی بیٹی کو اپنی بہو بنانا چاہتی تھی۔ پہلے ان کا ارادہ شہروز کے ساتھ اپنی بانجی کو بیاہنے کا تھا، لیکن شوہر کے آگے ان کی ایک نہ چل سکی، کیونکہ ان کی بیٹی کی مرضی مریم کے ساتھ تھی۔ مجبوراً انہیں یہ کڑوا گھونٹ پینا پڑا۔ اب جبکہ حارث 2 سال کا ہو گیا تھا اور سب کی آنکھوں کا تارا بھی تھا، تو اس کی خاطر انہوں نے مریم کو بھی قبول کر لیا تھا۔ لیکن اب ان کی خواہش تھی کہ شاہزادے نے ان کی بیٹی کی بہن کی بیٹی انم سے شادی کرے، پر اچانک پھر سے وہی سب کچھ ہوتے دیکھ ان کا دل بہت بری طرح دکھا، اور نکاح کے وقت وہ شریک بھی نہ ہوئی۔ لیکن وہاب خان اپنے جان سے عزیز دوست کی آخری خواہش رد نہ کر سکے، اور ان کے نکاح سے اگلے ہی دن اسد اللہ بیگ اپنی خالق کی حقیقی سے جا ملے۔ اور ان کے نکاح کو تقریباً 1 سال ہونے والا تھا، لیکن دونوں کی طرف سے رخصتی کے حوالے سے کوئی بات آگے نہیں بڑھی تھی۔ اور جب 6 ماہ قبل وہاب خان کا بھی ایک سڑک کے حادثے میں انتقال ہو گیا تو یہ رشتہ مزید کہیں دب کر رہ گیا۔ ساجدہ بیگم نے اپنی بھانجی انم کو اپنے گھر رہنے کے لیے بلا لیا، اور وہ زیادہ تر شاہزین کے ہی گھر منڈلانے لگی، جو مریم کو بہت بری طرح چپتا تھا۔ جو بھی تھا، شاہزین ایمن کا ہونے والا شوہر تھا، اور ایمن اس کے نکاح میں تھی۔ شہروز سے کہہ کر اس نے شاہزین اور ایمن کی رخصتی کی تاریخ طے کروانا چاہی۔ شہروز مریم کی ہر بات سنتا تھا، لیکن اس مرتبہ صاحبہ بیگم راہ میں حائل ہو گئی، اور شاہزین بھی ان کا ہم خیال تھا۔ وہ اپنی ماں کا دل نہیں دکھا سکتا تھا، کیونکہ صاحبہ بیگم نے ان 6 مہینوں کے اندر شاہزین کا اچھے سے ذہن بدل دیا تھا، جس وجہ سے وہ بھی ماں کی زبان بولنے لگا تھا۔ یہاں آ کر شاہزین اور شہروز کے بیچ ایک درار بڑھ گئی۔ شہروز نے بھی اسے اس حال پر چھوڑ دیا، اور صاف لفظوں میں کہا کہ اگر اسے کہیں اور شادی کرنی ہے تو ایمن کو فارغ کر دے۔ جیسے اس کا حق ہے کہ وہ اپنی مرضی سے اپنی زندگی کا ساتھی چنے، ویسے ہی ایمن کو بھی اپنی زندگی کا ہمسفر منتخب کرنے کا پورا حق ہے۔ اس بات کو بھی کچھ ہی وقت گزرا تھا کہ مریم کی زندگی میں ایک طوفان آ گیا، زویا نامی طوفان۔ وہ رات مریم ساری زندگی نہیں بھول سکتی، جس رات بہت تیز آندھی اور طوفانی بارش میں وہ شہروز کا انتظار کر رہی تھی، لیکن شہروز اس رات گھر نہیں آیا، اور پھر اس رات کا سچ زویا کی صورت میں سامنے آیا۔ شہرز پر یہ الزام لگا کہ اس نے نشے کی حالت میں زویا کے ساتھ زیادتی کی ہے، یہاں تک کہ زویا کے پاس تمام شواہد بھی موجود تھے، اور ان شواہد کی بنا پر شہروز خان کو قصوروار ٹھہرایا گیا، اور اس پر مریم نے شہروز کو چھوڑنے کا فیصلہ کرتے ہوئے بنا سے بتائے اپنے بیٹا لیا اور اپنی ماں کے گھر چلی گئی۔ ان سب حالات میں شہروز کا دماغ بہت بری طرح گھوم گیا۔ اسے یقین نہ آیا کہ مریم اس پر اتنا بھروسہ ختم کرتے ہوئے اسے یوں چھوڑ کر چلی گئی۔ اس کے ساتھ تقریباً 2.5 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد اسے اس کی محبت پر یقین نہ آیا تو وہ اس رشتے کو اب تک کیوں نبھا رہا تھا۔ افسوس ہوا، مجھے اس سے سوال کرتی پوچھتی، لیکن بنا کسی سوال جواب کے چھوڑ کے چلی گئی۔ وہ یہی دکھ پالتا رہا، اور جب وہ اسے لینے گیا تو مریم نے ایسی باتیں کہی جن کا کوئی سر نہ تھا نہ پیر۔ اپنے شوہر کو ان گناہ گار بنا دیا، اس سے الگ ہونے کا فیصلہ کر لیا، تو شہروز کی طرف سے یہی کہا گیا کہ اسے اپنا بیٹا واپس چاہیے۔ وہ بے شک ماں کے گھر رہے، اس کی مرضی۔ شہروز ان الفاظ پر مریم کے نے کورٹ سے رجوع کیا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ آنے والے وقت میں شہروز اس کا بیٹا چھین لے۔ اس بات پر بھی شہروز کے دل میں مزید اس کے لیے دکھ بھر گیا، جس پر اس نے کچھ وقت کے لیے تو خوف دگنی کا ناچ نچایا، اور جب دیکھا کہ فیصلہ اس کے حق میں آ رہا ہے تو نہ جانے کیوں اسے اپنی بیوی کی حالت پہ ترس آ گیا۔ وہ جانتا تھی کہ مریم حارث سے جنونی عشق کرتی ہے، اگر وہ حارث کو اسے چھین لیتا تو وہ جیتے جی مر جاتی۔ باپ تو وہ بھی تھا، پیار تو اسے بھی کرتا تھا، لیکن وہ مریم کو تکلیف نہیں دے سکتا تھا، اس لیے اس کے اس عمل کی سزا دینے کے لیے اس نے یہ شرط رکھی۔ لیکن اس شرط میں بھی وہ اسے تکلیف کہاں دے سکا ہے، بہت پیار اور محبت سے اسے اپنے ہستان میں سمیٹا۔ وہ گہری نیند سو رہی تھی، جبکہ وہ مسلسل سگریٹ میں سگریٹ پھونکے جا رہا تھا اور اسے اپنی نظروں کے حصار میں لیے ہوئے تھا۔ اس کی شدتوں کو سہنے والی وہ اکلوتی جان کیسے اس پر الزام لگا گئی۔ کسی کی باتوں میں آ کر وہ سگریٹ کو اپنی مٹھی میں دبوچ کیا، جبکہ ہتھیلی کے جلنے پہ اسے تکلیف ہی کہاں ہوئی۔ فجر کی اذان کانوں میں پڑتی وہ قسمت سے آئی، پورا جسم ٹوٹ رہا تھا، نظروں کی تپش بھی تھی، اس کی آنکھیں جھٹ سے کھل گئی۔ خود کو اس حالت میں پا کر وہ اٹھی اور چادر کو خود پر لپیٹ لیا۔ میر شہروز خان سر پیچھے گرا کر زور سے ہنسا، جبکہ اس کی آنکھیں
پانی سے بھرنے لگی۔ شاہزادے نے اسے اس کے گھر چھوڑ کر جا چکا تھا، جبکہ اسے اچھا خاصا سمجھا کر بھی گیا تھا کہ آپ کے بھائی صاحب نے مریم آپا کو بلایا، جب رشتہ نہیں رکھنا تو ملنے کے لیے آدھی رات کو کیوں بلا رہے ہیں؟ ایمن نے تلخی سے پوچھا تو وہ اس کی کلائی سختی سے جکڑ گیا۔ میری ایک بات سنو، وہ ان کا آپسی معاملہ ہے، وہ جانے اور ان کا کام، بہتر ہوگا ان کے معاملات میں مت بولو، سمجھے تم؟ اور اب واقعی آپ درست کہہ رہے ہیں، چلے پھر اپنی بات کر لیتے ہیں۔ کب دے رہے ہیں مجھے طلاق؟ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ کیا بکواس کر رہی ہو؟ وہ ایک دم ہی غصے میں آ گیا۔ اس میں اتنا بھڑکنے کی کیا بات ہے؟ ایک تو آپ نے اپنی پسند کی لڑکی سے منگنی کر لی، اب جو حالات چل رہے ہیں ان کے رہتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے مجھے کیا کہنا چاہیے کہ میری رخصتی کب ہوگی؟ وہ اچھا خاصا طنز کر گئی۔ کچھ پل کو وہ اسے گھورتا رہا۔ اس کا جواب تمہیں کل تک مل جائے گا، اب جاؤ اندر۔ وہ اسے بنا کچھ بتائے اندر بھیج گیا۔ ایمن اس کی باتیں یاد کرتی ہی فجر کی نماز پڑھنے لگی اور دعا مانگتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ یعنی بڑی بہن کی علیحدگی کے بعد اب مجھے بھی طلاق ہو جائے گی؟ وہ تلخی سے سر جھٹک گئی۔ حارث کے رونے کی آواز پر وہ اندر کی جانب بڑھی۔ غسل کر کے باہر آئی تو اس کا نکھرا ہوا روح سیدھا دل میں اتر جانے والا تھا۔ پیدل لگاتے ہوئے شہرز کے ہاتھ رک گئے۔ باہر اچانک ہی موسم تبدیل ہو گیا تھا، بارش کا مکمل امکان بنا ہوا تھا، اور اسے یوں نکھرا ہوا دیکھ کے شہرز کا موڈ پھر بدل رہا تھا۔ پھر خود پر وہ مشکل قابو پا کر وہ چادر کو خود پہ اچھی طرح لپیٹتی ہوئی بنا شہرز سے کوئی بات کیے دروازے کی جانب بڑھی۔ رکو، اس نے پکارا اور اس کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ میں چھوڑ دیتا ہوں، چلو۔ وہ سنجیدگی سے بولا، ضرورت نہیں، میں چلی جاؤں گی۔ وہ منہ بنا کے بولی، جانتا ہوں اب تمہیں میری ضرورت نہیں، زندگی میرے بنا اکیلے گزارنے کی ابھی سے کوشش جاری ہے، اور پھر میرا بچہ بھی لے لیا۔ اب بس کچھ لمحے ہیں، اس کے بعد ہمارے راستے جدا، پر تب تک تم میری ذمہ داری ہو، جب تک میری نگاہ میں ہو، پاس رہو یا دور، میری پابند رہو گی ہمیشہ۔ وہ اسے سختی سے تنبیہ کر رہا تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو گہری نگاہ سے دیکھتے رہے تھے۔ مجھے اب کسی بھی بات سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کیا کرتے ہیں اور کیا نہیں۔ وہ سر جھٹک کر باہر نکلی تو شہرز بھی اس کے پیچھے باہر نکلا۔ صبح کا سورج ابھی بھی اپنی جھلک دکھا ہی رہا تھا کہ بادلوں نے اسے اپنی اوٹ میں چھپا لیا۔ زوردار بادل گرجے تو وہ ایک لمحے کو تھم سی گئی۔ مریم معصوم بادلوں کے گرجنے پہ ہمیشہ شہروز کے سینے میں چھپ جایا کرتی تھی۔ آج بھی اس کا دل بہت زوروں سے دھڑکا، لیکن وہ خود پر قابو پا گئی۔ شہروز نے آگے بڑھ کے اس کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولا تو وہ ایک نظر اسے دیکھتی ہوئی بیٹھ گئی۔ وہ بے گھر کے اسی حفاظت کے بورڈ گارڈ کے اسے چھوڑنے جا رہا تھا جو اس کی بہت بڑی غلطی ثابت ہونے والی تھی۔ اس کی گاڑی کے نکلتے ہی شاہزین پریشان ہو، اسے اندازہ تھا کہ اس کے کتنے دشمن گھات لگائے بیٹھے ہیں۔ وہ حیرت کی مورت بنا دیکھ رہا تھا کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے۔ جب دونوں نے علیحدگی کا فیصلہ کر لیا تھا تو پھر رات بھر وہ ساتھ کیوں تھے اور اب کہاں جا رہے تھے؟ شاہزین نے اپنے خاص آدمی کو فون کیا اور اسے ہدایت دی کہ وہ شہروز کی گاڑی کو مکمل تحفظ فراہم کرے اور کسی بھی قسم کی لاپرواہی نہ برتے۔ جیسے اس نے فون بند کیا، دوسری جانب سے ایمن کا فون آیا، جسے دیکھتے ہی وہ اپنا ماتھا مسل گیا۔ اب یہ کیوں فون کر رہی ہے؟ فون اٹھا کر اس نے کان سے لگا، شاہزین براہ کرم آپ جلدی گھر آئیں، حارث کی طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ ایمن کی پریشان کن آواز سن کے شاہزین کا دل دھک سے رہ گیا۔ ایمن بیٹا، اسے کہو ہم حارث کو ہسپتال لے کے جا رہے ہیں، وہ وہیں پہنچ جائیں، اور جلدی کرو، تم آ جاؤ، بادل بنے ہیں، کبھی بھی بارش شروع ہو جائے گی۔ پیچھے سے ساجدہ بیگم کی آواز آئی تو ایمن نے گہرا سانس لیا۔ کون سے ہسپتال جا رہے ہو؟ ان سے ہسپتال کا پوچھا۔ وہ بنا دیری کیے باہر نکلتا ہوا گاڑی میں بیٹھا۔ نہیں حارث، میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا میری جان۔ وہ گاڑی چلاتے ہوئے مسلسل شہروز کو فون ملا رہا تھا اور شہروز جلدی میں اپنا موبائل گھر ہی چھوڑ گیا تھا۔ وہ فون ہی نہیں اٹھا رہا تھا۔ شاہزین نے دل پہ پتھر رکھ کے مریم کو فون ملایا، اس کا نمبر بھی بند آ رہا تھا۔ افسوس، آخر یہ سب کیا ہے؟ شاہزین کا دل کسی انہونی کے ڈر سے دھڑک رہا تھا۔ اچانک وہاں تیز بارش شروع ہو گئی۔ اے اللہ، خیر یہ فون کیوں نہیں لگ رہا؟ پتہ نہیں حارث کیسا ہوگا۔ مریم مسلسل گھر پر فون کر رہی تھی لیکن کوئی اٹھا نہیں رہا تھا۔ شہروز اس کی بے چینی دیکھ چکا تھا، اب فاصلہ کم ہی رہ گیا تھا۔ وہ کافی تیز گاڑی چلا رہا تھا کہ اچانک اس کے ہاتھ سے گاڑی کا توازن بگڑنے لگا۔ وہ بے یقینی سے گاڑی کو دیکھنے لگا۔ کیا کر رہے ہیں شہروز؟ ابھی وہ سر تھامے سے دیکھنے لگی جس کے چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی۔ اس نے فوراً گاڑی سے کنٹرول سنبھالا لیکن بریک نہیں لگ رہی تھی۔ اسے اپنی اس لاپرواہی پہ شدید غصہ آیا۔ ایسا کون کر سکتا ہے؟ یہ بات وہ بعد میں معلوم کرتا، ابھی اسے کچھ بھی کر کے خود کو اور مریم کو بچانا تھا۔ کیا کرے؟ وہ دراز سے پستول ڈھونڈتا ہوا اسے چیک کرنے لگا، کیونکہ وہ اتنا سمجھ ہی گیا تھا کہ جس نے بھی یہ کیا ہے وہ ان کے تعاقب میں ہوگا۔ شہروز نے گاڑی کو ایک کچے راستے پہ ڈال دیا۔ یہ آپ کہاں لے جا رہے ہیں شہروز؟ براہ کرم گھر چلیں۔ حارث، گاڑی کا توازن بگڑا تو وہ بات ادھوری چھوٹ گئی۔ مریم، براہ کرم خاموش بیٹھو۔ اس وقت وہ سامنے دیکھتا ہوا ایک ہاتھ سے گاڑی سنبھالا اور دوسرے میں پستول تھامے ہوئے تھا، جبکہ دو موٹر سائیکل سواروں کو پیچھے آتے دیکھ چکا
चुका था। इससे पहले कि वो गोली चलाते, शहरोज ने बारी बारी इनका निशाना लेते हुए इन्हें वहीं ढेर कर दिया। मरियम बहुत बुरी तरह डर गई और घबराते हुए शहरोज को देखने लगी। शहरोज ने एक निगाह से देखा, कुछ था इसकी नजरों में कि एक पल को मरियम की आंखों में खो सी गई। कुछ नहीं होने दूंगा तुम्हें, इतना भरोसा रखा। इसे धीरे लेकिन पुख्ता लहजे में तसल्ली दे रहा था और मरियम का दिल इस पर यकीन किए जा रहा था। कहाँ है हारिस? वे एक साथ अस्पताल पहुंचे। शाहज़ैन ने बारिश की परवाह किए बगैर राहदारी से गुजरते हुए एमन के हाथ से हारिस को लिया और अपनी बाहों में भर गया। हारिस, मेरी जान, आंखें खोलो। वो इसे पुकार रहा था लेकिन हारिस के वजूद में कोई हरकत ना हुई। क्या हुआ ऐसे? ये आंखें क्यों नहीं खोल रहा? वो तड़प मालूम नहीं, डॉक्टर को बताएंगे। इसे झंझोड़ते हुए बोली। इस वक्त ना डॉक्टर खुद इसकी जानिब बढ़ा और इसको लिए हुए हंगामी वार्ड की तरफ भाग गया। ए अल्लाह, मेरे बच्चों को अपने हिफ्ज़ मान में रखना। साजिदा बेगम ने रोते हुए दिल से दुआ की, जबकि शाहजेन और एमन डॉक्टर के साथ थे। वो एक पल के लिए भी हारिस को अकेला नहीं छोड़ रहे थे। बुखार बहुत तेज था, हम कोशिश कर रहे हैं पर बुखार बहुत ज्यादा है, आप दुआ करें। डॉक्टर मुसलसल हारिस को बचाने की पूरी कोशिश कर रहे थे। इन दोनों को वार्ड से बाहर निकाल दिया गया। ईमान बहुत बुरी तरह रो रही थी। हारिस में जान बसती थी इसकी। यही हाल शाहजैन का भी था, पर वह मजबूत दिल का मालिक शख्स रो नहीं रहा था। इसने दोबारा से शहरोज को फोन मिलाया और मरियम को भी, लेकिन दोनों का मोबाइल राब्ता मुमकिन न था। अचानक इसके दिमाग ने काम किया और अपने खास बंदे को फोन मिलाया जो दूसरी घंटे पे उठा लिया गया। क्या कह रहे हो यूसुफ? पता करो फौरन, इन्हें कुछ होना नहीं चाहिए। मैं बता रहा हूँ, दबी दबी आवाज़ में चिल्लाया। मैंने इसकी जानिब हैरत से देखा। किसकी जुरात हुई जो इनकी गाड़ी के साथ छेड़छाड़ कर सके? बारिश का जोर कुछ हद तक कम हो गया था। वो गाड़ी समेत इस वक्त एक खाई के पास थे। बाहर निकलो मरियम, मैं गाड़ी को ज्यादा देर नहीं संभाल पाऊंगा। नहीं, वो रोदी। शरज में मुश्किल ही कंट्रोल संभाले हुए था। पागल मत बनो, उतरो फौरन, वो आपकी बार चिल्लाया, जबकि मरियम का दिल एक पल को भी नहीं मान रहा था शरज को छोड़ने का। इसे कुछ हो, ये दिल को गवारा कब था। मैं नहीं जाऊंगी आपको छोड़ के, वो बस जिद हुई। पागलपन की बातें मत करो मरियम, अगर हम दोनों को कुछ हो गया तो हारिस का क्या होगा? इसे कौन संभालेगा? मेहरबानी करो, जाओ। वो दुखी और जज्बाती हो रहा था। हारिस को जितनी माँ की जरूरत है उतनी ही बाप की भी जरूरत है। ये मेरा आखिरी फैसला है, आपको छोड़कर नहीं जाना मैंने। इसकी बात काटते हुए पुख्ता लहजे में बोली थी। हैरोस खामोश तो हो गया। जानता था पहले तो मरियम जितना डरती थी, लेकिन अगर एक बात जिद कर ले तो पीछे नहीं हटती। गाड़ी एक बहुत बड़े पत्थर पर टिकी हुई थी और बहुत सी धीरे धीरे नीचे खाई की जाने बढ़ रही थी। शहरोज ने अपनी तरफ का दरवाजा खोली और 1 मिनट की देर किए बगैर मरियम को खींचकर अपनी गोद में भरा और बस अपने सीने से भेजकर और अपनी तरफ से खुले दरवाजे से बाहर छलांग लगा दी। पथरीली जमीन पे गिरते हुए ऐसे अच्छे खासे चोटें आई थी, लेकिन इसने मरियम को एक खराश तक लगने न दी। गाड़ी एक झटके से लड़कती हुई नीचे खाई में जा गिरी और एक धमाका हुआ। मरियम डर के इसके सीने में वापस छुप गई। शरज ने भी इसे अपने सीने से लगा लिया था, जैसे छोड़ा तो कहीं खो ना देता। अभी ऊपर से गोलियों की आवाज आने लगी तो वो मरियम को इस चट्टान के नीचे लेके छुपा। ये कौन है? क्या चाहते हैं? मरियम सहम सी गई थी। इसे कुछ भी करके हारिस तक पहुंचना था। रात भर बस के बगैर थी। वो अब परेशान हो रही थी, जबकि शहरोज अपनी बंदूक में गोलियां चेक कर रहा था। वो बेहद परेशान हुआ। गोलियां कम थी, जबकि जिस तरफ फायरिंग हो रही थी इस हिसाब से यहाँ ही लग रहा था कि इस तरफ बंदे ज्यादा हैं। इसे कदमों की चाप सुनाई दी तो वो मरियम के मुंह पे हाथ रख गया। इसे चुप होने का इशारा किया। मरियम की निगाह उसके हाथ पे जा ठहरी, जहां से खून की लकीरें नीचे की तरफ बह रही थी। मरियम का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में लेके मसल दिया। इसे काफी ज्यादा खरोचें आई हुई थी, पर वह ऐसे खड़ा था जैसे इसे कोई तकलीफ ही ना हो। शहरोज, ये सब आपको चोट लगी? वह उसके बहुत करीब खड़ी फक्रमंदी से पूछने लगी। शहरोज ने एक नजर इस परी जैसे चेहरे को देखा। तुम्हें तो खुश होना चाहिए, तुम्हारी जान छूट जाएगी। मुझ जैसे गुनहगार शख्स के लिए आंखें आंसू क्यों बहा रही हो? वो तल्ख हुआ। क्या कह रहे हैं आप? मैं ऐसा क्यों चाहूंगी? वो माथे पे बल डाले से घूरने लगी। रात को मेरी शिद्दतें सहते हुए मुझे बद्दुआएं तो जरूर दी होंगी। वह भी आज सा बराबर करने पे तुला हुआ था। मरियम का जी चाहे से बहुत जोर से मारे। आपकी सोच को सलाम, आप मुझे कभी समझ ही नहीं पाएंगे। इस बात का अफसोस मुझे सारी जिंदगी रहेगा। वो मुंह फेर गई। बिल्कुल ऐसा ही है। सर झटकता हुआ उसे जवाब देता हुआ जरा सा बाहर निकल के इन्हें देखने लगा, जो इर्द गिर्द फैली खाई की जानिब थोड़ा नीचे उतरते हुए नहीं ढूंढ रहे थे। जब इस वक्त जहाँ वो छुपे थे किसी को भी आसानी से नजर नहीं आ सकते थे। अचानक फिर से फायरिंग शुरू हो गई। आप सिर्फ मुझे इतना बताइए, अगर कल को कोई मेरी तस्वीरें और वीडियो ऐसी आपको दिखाई जिसमें किसी गैर मर्द, मरियम की बात अभी अधूरी थी कि शरद ने पिस्तौल करो इसकी तरफ कर दिया। मरियम की तो सांसें ही अटक गई। जबान को इतना ही खोलो जितना बाद में हजम कर सको। खबरदार, जो इस तरह की बकवास से दोबारा की तो लिहाज नहीं करूंगा। वो पिस्तौल हटाता हुआ ऐसे सख्त लहजे में तंबिया कर गया था। आपको इस बात पर एकदम इतना गुस्सा आ गया? सोचे, मैंने तो अपनी आंखों से सब देखा है, मैं कैसे बर्दाश्त कर लेती? वो अब की बार आंसू भरी आंखों से बोली। बात बर्दाश्त की नहीं, यकीन की है। और तुम्हें किसने कहा बर्दाश्त करो? ये लो। वो पिस्तौल अनलॉक करता हुआ इसे थमा गया। मत करो बर्दाश्त और खत्म कर दो मुझे, लेकिन बेयकीनी की मार बहुत बुरी है मरियम।
और ये सारी जिंदगी के लिए मेरे लिए नासूर बन के रहेगी। ये सच है कि जो तुमने कहा वो बर्दाश्त मैं नहीं कर सका, लेकिन ये भी इतना सच है कि मैं तुम पर आंख बंद करके यकीन करता हूँ, और दुनिया की कोई ताकत मुझे तुमसे यकीन के मामले में बहका नहीं सकती। इसकी बातों पर न जाने क्यों मरियम को लगा कि बिना हाथ उठाए ही उसे एक जोरदार तमाचा मार चुका था। अचानक फिर से फायरिंग शुरू हो गई, लेकिन इस बार शायद दोनों तरफ से फायरिंग हो रही थी। शहरोज को एहसास हो गया था कि इसके मुहाफिज पहुंच चुके हैं। वो डरी सहमी मरियम को सीने से लगा इसे देखने लगा। वो अब भी इसके सीने से लगी इसकी धड़कनों का शोर सुन रही थी। तुम ठीक हो ना? वो उसका चेहरा सामने करता हुआ फिक्रमंदी से पूछने लगा। ले, मुझे हारिस के पास जाना है। वो हिचकियों से रोते हुए बोली। रोना नहीं, ले चलता हूँ। वो इसे वापस अपने सीने से लगा गया। कुछ ही देर में शाहजैन के भेजे हुए मुहाफिज वहां पहुंच चुके थे। ये सारा खेल शरोज के कारोबारी दुश्मनों का बिछाया गया था। जिस शोबे में वो था वहां इसके दोस्त कम और दुश्मन ज्यादा थे। इनसे चौकन्ना रहने की इसे शदीद जरूरत थी, और तब ज्यादा जब खानदान साथ हो। आज शहरोज को एहसास हो रहा था कि इसका भाई इसके लिए अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। हाँ, जनाब, ये शाहजैन साहब का फोन है। यूसुफ ने मोबाइल शहरोज की जानिब बढ़ाया, जबकि इसकी नजरें झुकी हुई थी। दूसरी तरफ शाहजैन की बातें सुनते ही शहरोज के पैरों तरह से जमीन निकले गई। मैं आ रहा हूँ, तुम वहीं रहना, इससे दूर मत होना। वो एकदम से परेशान हो गया अपने गुरूर और गुस्से में। जहां वो मरियम को सजा देने के लिए रात को बुला चुका था, वहीं अब इसने सबका खामियाजा इसका अपना बेटा भुगत रहा था। शहरोज ने पलट कर एक नजर रोती हुई मरियम को देखा, जो कितना तड़प रही थी बेटे के पास जाने के लिए। अब अगर वो इसे ये बताता कि इसका बेटा अस्पताल में है, तो शायद वो सांस ही न ले पाती। शहरोज कैसे जब्त करके खड़ा था ये तो वही जानता था। वो उसका हाथ थामे गाड़ी की जाने बढ़ा। अब मेहरबानी करके इमन को फोन करके पूछा, हारिस ठीक है ना? पता नहीं क्यों मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। मरियम की आवाज बहुत धीमी थी। वो अपना सीना मसलते हुए बोली, फिक्र नहीं करो, उसी के पास जा रहा हूँ। वो चाहकर भी इसे बता नहीं पा रहा था। फिक्र ना करे खाला जान, हारिस ठीक हो जाएगा। हाँ, डॉक्टर बता रहे हैं कि अब इसका बुखार कुछ कम हो गया। वो तो उसका इलाज कर रहे हैं। शाहजे ने साजिदा बेगम को तसल्ली दी, तो वो आंसू पोंछते हुए असाबत में सर हिलाती रह गई। किस किस बात पर वो आंसू ना बहाती? बड़ी बेटी का घर उजड़ रहा था। छोटी जिसे बेटी बनाया, इसको भी यही शख्स फारिग करने वाला था। नवासा था तो वो अस्पताल में था। ईमन मुसलसल वहीं एक तरफ खड़ी दरुदो पाक का वेट किए जा रही थी। पर आने जाने वाला एक नजर इसे लाजमी देखता है। इसका दिल उदास सा हुस्न दिल मोह लेने वाला था, और शाहजैन का बस चलता तो इसे सबसे छुपा कर कहीं दूर ले जाता। और जब वाकई बर्दाश्त से बाहर हुआ तो उसके करीब जाके खड़ा हो गया। इसने सवालिया नजरों से शाहजैन को देखा। चेहरा ढांपो, अंदाज इंतहाई सर्द और तहकमाना था। एक पल को इमन इस जदेश इंसान को देखती रह गई, लेकिन फिर बगैर किसी बहस के अपना चेहरा सफेद दुपट्टे से ढांप लिया। जबकि शाहजैन ने जरा और इसके करीब होते इस पर ली हुई सिया चादर को मजीद खोल के अच्छे से इसके गिर्द लपेटा। इसका ये अंदाज देखकर जहां इमन को हैरत हुई, वहीं साजिदा बेगम भी दंग रह गई। इन्हें लगा था इनकी बेटी खाली हाथ रह जाएगी और माथे पर आलीदगी का धब्बा सजा लेगी, लेकिन अब शाहजैन को देखकर लग रहा था वो उनकी बेटी को इज्जत और मकाम अता करेगा। एक तरह से इनके दिल को बहुत ढारस पहुंची। डॉक्टर ने हारिस से मिलने की इजाजत दे दी थी। वो तीनों एक साथ वार्ड रूम में दाखिल हुए। हारिस होश में था और अद्वैत के असर में था। मामा बाबा अपने माँ बाप को याद कर रहा था। साजिदा बेगम फिर से दुखी होने लगी। वो माँ बाप अपनी अपनी जंग लड़ रहे थे और दोनों ही औलाद के लिए लापरवाह हो गए। अब वक्त था कि साजिदा बेगम इन्हें इस बात का एहसास दिलाती कि अब हर रिश्ते से पहले इनकी औलाद का रिश्ता अहम है। हारिस को अपने वालिदैन को की आज जरूरत है, और वो दोनों कहीं नहीं है। वो एमन और शाहजैन से अब कुछ कह रही थी, और उनकी बातें सुनकर दोनों को एक दूसरे का मुंह देखने लगे। हम अस्पताल क्यों आए हैं? मरियम का सांस अटका। चलो आओ। शहरज ने सांस रोककर मरियम की जानिब देखा, जिसका रंग कागज की मानिंद सफेद पड़ रहा था। मरियम, अंदर चलो। नहीं, मैं नहीं जाऊंगी, मुझे घर जाना है। मेरा हारिस घर में मेरे इंतजार कर रहा होगा। वो पागलों की तरह बोले। शहरोज अफसर नफी में झटकता हुआ इसे कलाई से थामे अंदर की जानिब बढ़ा। वो कदमों से इसके हिसार में चलती हुई इर्द गिर्द देख रही थी कि तब इसकी निगाह साजिदा बेगम पर जा ठहरी, जिनके चेहरे पे बेइंतहा दुख और अजियत थी। मरियम के कदम वहीं थम गए। अम्मी, मेरा बच्चा। इसके हलक से आवाज ही नहीं निकल रही थी। आ गए तुम दोनों? बहुत जल्द ख्याल आ गया अपनी औलाद का। वो तंज से बोलती हुई इन दोनों को चौंका गई। मेरा बच्चा। मरियम ने कुछ कहना चाहा, लेकिन हिम्मत ही जवाब दे गई। वो मुसलसल शहरों के सहारे खड़ी थी। अगर इसने मरियम को ना संभाला होता तो वो अब तक जमीन पर गिर चुकी होती। कौन सा बच्चा? कोई बच्चा नहीं। अब तुम दोनों आजाद हो गए हो। करो जो दिल करता है, करो। जो जंग लड़नी है लड़ो। मेरे बच्चों, तुम दोनों की ये जंग खा गई। वो रोते हुए दुपट्टे से चेहरा छुपा गए। इनकी बात सुनने की देर थी। दोनों ऐसे हुए जैसे सांस ही नहीं रही हो। मरियम का जिस्म एकदम ढीला पड़ा। शहरज, जो साजिदा बेगम की बात पे एकदम साकित हुआ था, मरियम को गिरता देख फौरन संभाला। साजिदा बेगम का दिल फिर एक लम्हे को थमसा गया। मरियम, आंखें खोलो यार। इसे पुकारता हुआ इसका चेहरा थपथपाने लगा। वो बेहोश होती हुई इसकी बाहों में झूल गई। इसे फौरन
ایمرجنسی وارڈ میں لے جایا گیا۔ اے خدا، کہیں اس کو سبق سکھانے کے چکر میں کہیں بیٹی ہی نہ کھو دوں۔ ساجدہ بیگم نے ماتھا مسلا۔ شہروز کو اس کے بیٹے کے ٹھیک ہونے کا بتاتے ہی وہ رو پڑی۔ میری بچی، وہ آنسو پوچھتے ہوئی عبادت گاہ کی جانب بڑھ گئی۔ شاہزین بھی وہیں آ گیا۔ بھائی سے مل کر اسے تسلی دی۔ شہروز فوراً بیٹے کے پاس جا پہنچا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ میرا جان، میرا بچہ۔ حارث کو بھی کچھ دیر تک باپ کو دیکھ کر سکون آیا، ورنہ کافی وقت سے وہ ماں باپ کو یاد کرتا ہوا آنسو بہا رہا تھا۔ آپ کی چوٹیں آئی ہیں بھائی، آپ پٹی کروا لیں۔ شاہزین نے فکر مندی سے کہا۔ نہیں، پہلے مریم کو ہوش آ جائے، اس سے مل لوں پھر۔ وہ واقعی اپنے انداز میں بولا تو شاہزین خاموش ہو گیا۔ وہ کس حد تک ضدی تھا شاہزین اچھی طرح سے جانتا تھا۔ شاہزین کے نمبر پر صاحبہ بیگم کے فون آنے لگے تو وہ بات کرنے کے لیے ایک طرف ہوا اور انہیں موجودہ صورتحال بتائی۔ یہ ان کا آپسی معاملہ ہے، تم فوراً گھر پہنچو۔ آج میں نے تمہارے انم کے ساتھ نکاح طے کر دیا ہے، تو چل از جلد گھر پہنچو، اور ہو سکے تو شہروز کو بھی ساتھ لے کر آؤ۔ صاحبہ بیگم کی بات پر شاہزین نے ایک نگاہ پیچھے مڑ کے دیکھا۔ شہروز اس وقت کس حالت میں تھا؟ وہ اسے یہ کہتا ہوا اچھا لگتا کہ میرا نکاح ہے، میرے ساتھ چلو، کیا بےہودگی ہے۔ تبھی ڈاکٹر نے مریم کے ہوش میں آنے کی اطلاع دی۔ وہ دیوانوں کی طرح شہروز کی جانب بڑھی۔ میرا بچہ لا کر دو شہروز، مجھے میرا بچہ واپس چاہیے۔ آپ کو اللہ کا واسطہ مہربانی کر کے میرا بچہ لا دو، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ وہ میں انتہا روتے ہوئے اس کا گریبان تھامے بولی چلی جا رہی تھی۔ کسی میں ہمت نہیں تھی کہ ان کے بیچ میں کوئی کچھ بولتا۔ میں معاف کر دوں گی آپ کو، میں سب کچھ بھول جاؤں گی، پکا پکا وعدہ، میں آپ کے پاس بھی واپس آ جاؤں گی، آپ جو کہیں گے وہی کروں گی، آپ کے قدموں میں پڑی رہوں گی، بس مجھے حارث لا دے، مہربانی کر کے حارث لا دے۔ وہ روتے ہوئے اس کے قدموں میں بیٹھتی چلی گئی۔ شہروز نے دل پہ ہاتھ رکھ کر اسے واپس کھڑا کیا۔ حارث ٹھیک ہے۔ اچانک سے اپنے پیچھے سے حارث کی آواز سن کر وہ جی اٹھی۔ رخ پلٹ کے دیکھا تو اپنے بچے کو شاہزین کی گود میں دیکھ کے اسے لگا اس کی سانسیں واپس آ گئی ہیں۔ شاہزین حارث کو اس کے پاس لے آئے۔ مریم نے اسے اپنی گود میں بھر کے سینے سے لگایا۔ میرا بچہ، میری جان۔ اس کا ماتھا چومتے ہوئے اس کا چہرہ بھی چومے جا رہی تھی، لیکن اس سے سنبھالا نہیں گیا، اس کے ہاتھ سے وہ چھوٹ رہا تھا۔ شہروز نے اس کو اپنی گود میں بھر لیا، سنبھل کر اس کی فکر میں گھل رہا تھا، اور وہ روتے ہوئے ہنستی جا رہی تھی۔ شاہزین، انہیں گھر چھوڑ دو۔ وہ حارث کو دیکھ کر اسے گلے سے لگاتا ہوا اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھتا ہوا بہت سنجیدگی سے بولا۔ بابا۔ حارث اس کے گلے کے گرد بازو حائل کر کے وہ اس کس کے پکڑ لیا تھا۔ سبھی یہ منظر دیکھ کے روتے ہوئے مسکرا دیے۔ بھائی، آپ کو حارث اپنے ساتھ رکھنا چاہیے۔ میرا خیال ہے وہ آپ کے بنا نہیں۔ شاہزین، جو کہہ رہا ہوں وہ کرو، جاؤ چھوڑ آؤ انہیں گھر۔ بابا، یہ حارث نے اس کا ماتھا چھوا جو زخمی تھا، لیکن اسے پرواہ ہی کب تھی۔ کچھ نہیں میری جان، بس آپ جاؤ ماما کے ساتھ گھر۔ نہیں بابا، آپ کے ساتھ۔ وہ باپ کے سینے سے چمٹ گیا۔ شہروز نے دل پہ پتھر رکھ کے اسے شاہزین کے حوالے کیا تو وہ رو دیا۔ ایک بار پھر سبھی اشکبار ہونے لگے۔ چاچو کی جان، میرا بچہ۔ شاہزین نے اسے سینے سے لگائے پیار کرنے لگا، جبکہ شہروز وہاں سے تیز قدموں سے باہر نکلا۔ شہروز رکے۔ اچانک ہی مریم کی پکار پر وہ رکا۔ آپ ایسے کیسے ہمیں چھوڑ کے جا سکتے ہیں، جبکہ حارث کو اور مجھے آپ کی ضرورت ہے؟ وہ روتے ہوئے اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر یہ سب کہہ رہی تھی۔ جانتا ہوں، سب ضرورتیں پوری کر دوں گا، کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ اس کا انداز سرد تھا۔ ضرورتوں میں ایک ضرورت آپ بھی ہیں۔ وہ پھر سے سمجھانے کی کوشش کرنے لگی، جس پر وہ تلخی سے ہنسا۔ کیا چاہتی ہو؟ چہرے پہ ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ ہمیں ایک دوسرے کو ایک اور موقع دینا چاہیے حارث کے لیے۔ وہ دل بڑا کر کے بولتی رہی۔ شہروز کو غصہ مزید بڑھ گیا۔ ابھی کچھ ہی دیر پہلے تم نے کہا تھا نا، تم نے مجھے معاف کر دیا۔ اس کا سرد انداز دیکھ کر مریم کا دل زوروں سے دھڑکا۔ تم سمجھتی ہو کہ میں گناہ گار ہوں؟ اس کے پوچھنے پر مریم نے سر نفی میں ہلایا۔ جاؤ مریم، آج میر شہروز خان کبھی تمہارے راستے میں نہیں آئے گا۔ وہ اپنی بات کہتا ہوا اس کا دل دکھا رہا تھا۔ اب آواز مت دینا پیچھے سے۔ اس کی نظروں سے اوجھل ہوتا ہوا آگے بڑھ گیا، جبکہ مریم وہیں کھڑی رہ گئی۔ وہ بھی کیا کرتی؟ زویا اس کی دوست تھی، جس کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی۔ اس کی ویڈیو تک تھی اس کے پاس، جس میں صاف شہروز دکھائی دے رہا تھا، اور وہ اس منظر کو نہیں بھلا پا رہی تھی۔ پر یہ بھی سچ تھا کہ مسلسل اس کا دل شہروز کے حق میں گواہی دے رہا تھا۔
ارے شہروز تم اکیلے آ گئی؟ شاہزین کہاں ہے؟ گھر میں کچھ مہمانوں رشتہ داروں اور انم کو اپنی والدہ کے ساتھ بن سور کے وہاں بیٹھے دیکھ کر وہ ٹھٹک کر رہ گیا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اس کے سوال پہ صاحبہ بیگم نے دانت پیسے۔ نکاح ہو رہا ہے شاہزین کا، بتایا بھی تھا اسے، پر وہ بھی بیوقوف انسان ہے۔ ہم اچھی بات ہے کریں، وہ بھی لاپرواہی سے کہتا ہوا اوپر کی جانب سیڑھیاں چڑھا تو صاحبہ بیگم اسے یوں ٹوٹی بکھری حالت میں دیکھ کر ایک پل کو ٹھہر سی گئیں۔ شہروز، یہ چوٹیں کیسے آئی ہیں میرے بچے؟ شکر ہے آپ کو میری چوٹیں بھی دکھائی دی، لیکن جو زخم دل پہ لگے ہیں ان کا کیا؟ اس کی باتوں پر نہ جانے کیوں صاحبہ بیگم کا حلق خشک ہوا۔ تبھی شاہزین اندر داخل ہوا تو وہ اس کی طرف متوجہ ہو گئی۔ اتنی دیر کر دی آتے آتے، چلو آ جاؤ، نکاح کا وقت ہو رہا ہے، کب سے انتظار کر رہی ہوں۔ اچانک ہی وہ بات ادھوری چھوڑ گئی جب شاہزین کے پیچھے پیچھے ایمن بھی اندر داخل ہوئی۔ یہ یہاں کیا کر رہی ہے؟ اسے نکالو یہاں سے۔ وہ آگے بڑھ کے شاہزین نے انہیں روک دیا۔ ماما، اب یہ یہیں رہے گی میرے ساتھ، میں اس کی رخصتی لے آیا ہوں۔ شاہزین کے اس زور ٹوک انداز پہ صاحبہ بیگم دنگ رہ گئی، جبکہ انم اور اس کے والدہ کا تو رنگ ہی اڑ گیا۔ کیا کہہ رہے ہو شاہزین؟ یہ وہ بات ہی مکمل نہ کروائی ماما، یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ اور ماں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولتا ہوا ایمن کا ہاتھ تھامے اپنے کمرے کی طرف چل پڑا، جبکہ صاحبہ بیگم انہیں اندر جاتا دیکھتی رہ گئی۔ شہروز انہی قدموں سے نیچے اترتا ہوا ان کے پاس چلا آیا۔ یہ سب کیا ہے صاحبہ؟ تم نے تو گھر بلا کر ہمیں تذلیل کر دی، آج سے ہمارا رشتہ ختم سمجھو۔ مہمانوں نے اپنی بیٹی کا ہاتھ تھاما اور بلا بھلا کہتے ہوئے وہاں سے آگے چلے گئے۔ آپ نے اپنے حسد اور غرور میں آ کر اپنے دونوں بیٹوں کی زندگی برباد کرنے کی ہر ممکن کوشش کی، اور کسی حد تک کامیاب بھی ہو گئی۔ کبھی سوچے گا اس سب میں آپ کو کیا ملا؟ شہروز، براہ کرم اماں کچھ مت کہیے گا، میں سب جان گیا تھا پہلے سے، بہت پہلے سے۔ وہ زویا آپ کی بھیجی گئی تھی، وہ سب تصویریں ویڈیو سب جھوٹ تھا، بس میری زندگی برباد کرنے کے لیے۔ کاش ایک بار آپ بول دیتی ماما، میں بغیر ایک لفظ کہے سب شاہزین کے نام کر دیتا۔ وہ آج بہت دکھی تھا۔ صاحبہ بیگم اس کی سوتیلی ماں تھی اور شاہزین کی سگی ماں۔ ان کی یہی خواہش تھی کہ جب سب کچھ شاہزین کو ملے۔ وہ پہلے تو چاہتی ہی نہ تھی کہ شہروز شادی کرے، اور جب وہ منمانی کر چکا تو انہوں نے سوچا کہ اب تو اسے توڑ دیں تاکہ وہ اپنی زندگی سے ہار کر سب کچھ چھوڑ دیں اور خود بخود سب کچھ شاہزین کے حوالے ہو جائے۔ پر شہروز سب جان گیا تھا، یہی صاحبہ بیگم کی ہار تھی۔ ان کا سر جھک گیا ہے، جائیں اب سنبھالیں اپنے بیٹے کو، جس نے ایک درمیانے طبقے کی لڑکی کو آپ کی امیر بھانجی پر ترجیح دی ہے۔ وہ سر جھٹکتا ہوا اوپر کی جانب بڑھ گیا، غسل خانے میں جاتا ہوا قمیض اتار کر دور اچھال دی اور آئینے میں دیکھنے لگا۔ اپنے زخم میں مرہم لگاتا ہوا وہ دوسری قمیض پہن کر باہر آیا تو ایک دم ٹھٹک کر رکا۔ وہ سامنے ہی بیٹھی حارث کو بستر پر آرام سے اور پیار سے سلا رہی تھی۔ تم؟ اس نے لبوں پہ ہاتھ رکھ کر شہرز کو خاموش کروایا۔ حارث کو چادر اڑائی اور اٹھ کر شہرز کے پاس آئی۔ اسے دیکھتے دیکھتے ذرا سا اونچی ہوتی ہوئی اس کے رخسار پر محبت سے کاٹ گئی۔ باز آ جاؤ مریم، وہ گھور کے بولا تو مریم نے اس کے دوسرے رخسار پر بھی پیار سے کاٹا۔ تم باز نہیں آتی؟ وہ اسے کمر سے پکڑتا ہوا ذرا سا اوپر کو اٹھا گیا۔ میں معذرت خواہ ہوں، معاف کر دیجیے مجھے، میں غلط تھی، آپ درست ہیں۔ اگر انسان محبت کرے تو وہاں اعتبار ہی پہلی سیڑھی ہے جس پر ہم چڑھ کر اپنی منزل کو پہنچتے ہیں۔ میں نے آنکھوں دیکھی بات پر یقین کر لیا، پر دل کی نہ سنی۔ آپ جو چاہیں مجھے سزا دے دیں، لیکن براہ کرم خود سے دور نہ کریں۔ وہ منمناتے ہوئے اس کے گلے لگی تو شہروز نے گہرا سانس بھرتے ہوئے اس کے گرد اپنا حصار بنایا۔ وہ بھی کہاں رہ سکتا تھا بیوی اور بچے کے بنا، لیکن اسے خوشی تھی کہ اس کی معصوم بیوی کو آخر دل سے اس پر یقین آ گیا۔
وہ اس کے ماتھے پر اپنا لب رکھے اسے اپنے حصار میں لیے بستر پر حارث کے پاس آ کر بیٹھ گیا، اسے چوما اور اپنے شریک حیات کو اپنے آغوش میں بٹھاتے ہوئے اب وہ چھوٹی چھوٹی شرارتیں کرتا ہوا اس کی سانسیں گہری کر گیا۔ مجھے ایک ننھی سی گڑیا چاہیے، اس کے کان میں سرگوشی کرتا ہوا بولا تو مریم شرما گئی اور شرما کے اس کے سینے میں چھپ گئی۔